متحدہ دور پر ایک ہو کر یونائٹ ہو کر وانی امباڑی کے ڈیولپمنٹ کے لیے وانی امباڑی کے ترقی کے لیے وانی امباڑی کے انصاف کے لیے آپ کی ایک پولیٹیکل لیڈرشپ کو بنانے کے لیے میری آپ سے گزارش ہے کہ 6 تاریخ کے دن پتنگ کے نشان پر آپ بٹن دبا کر یہاں سے آپ جناب وکیل صاحب کو آپ کا نئے ایم ایل اے بنائیے تاکہ وانی امباڑی کے غریبوں کو یہاں کی عوام کو فائدہ ہو سکے. آپ جانتے ہیں کہ یہاں پر پینے کے پانی کا مسئلہ ہے, یہاں پر اسپتال نہیں ہے, یہاں پر کالج کا مسئلہ ہے, ہمارے ٹینری کی انڈسٹریز کو دن بدن مشکلات اور مصائب میں مبتلا کر دیا جا رہا ہے, ہماری ماں اور بہنوں کو صبح نکل کر ڈیڑھ ڈیڑھ گھنٹہ دو دو گھنٹے بس میں بیٹھ کر کسی اور مقامات پر جا کر کام کرنا پڑتا ہے. میری آپ سے گزارش ہے, آپ سے اپیل ہے کہ آپ اپنا ایک ایکورڈ مجلس اتحاد المسلمین کے حق میں استعمال کریے. میں آپ سے وعدہ کر رہا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی جو کام کسی بھی ایم ایل اے نے ڈیولپمنٹ کا وانی امباڑی میں نہیں کروایا, یہاں سے وکیل صاحب بحیثیت ایم ایل اے کام کروائیں گے. جو یہاں پر مد مقابل جو پارٹی ہے وہ آپ جانتے ہیں کہ وہ مسلم لیڈرشپ کے خلاف ہے, اور آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ چاہے ڈی ایم کے ہو اے ڈی ایم کے ہو, اے ڈی ایم کے نے ہماری بہن نیلوفر سے بڑی تکلیف دی, ان کو بے عزتی کی, اب وہی ڈی ایم کے ایک ایسے آدمی کو اپنا کینڈیڈیٹ بناتی ہے جس کو وانی امباڑی کے بارے میں کچھ نہیں معلوم, جس میں طاقت نہیں ہے کہ وہ تمل ناڈو کے اسمبلی میں جا کر وانی امباڑی کے لیے لڑے, تمل ناڈو کے غریب عوام کے لیے لڑے. میری آپ سے گزارش ہے کہ بے خوف ہو کر اور امید کے اوپر آپ 6 تاریخ کے دن مجلس اتحاد المسلمین کو کامیاب کریے. وانی امباڑی شہر, وانی امباڑی گاؤں میں مجلس کی کامیابی کے لیے کیپٹن وجے کانت کے لوگ, ٹی ٹی دیناکرن کی پارٹی اور دیگر پارٹیز پورے مل کر ایک نئی تبدیلی لانا چاہ رہے ہیں, اور مجھے یقین ہے کہ یہ وکیل جو کووڈ کے لاک ڈاؤن کے درمیان میں غریب بستیوں میں کام کر رہا تھا, کوئی بیمار تھا تو اسپتال پہنچا رہا تھا, کسی کا انتقال ہو رہا تھا تو ان کی تدفین کا انتظام کر رہا تھا, میری آپ تمام سے اپیل ہے کہ یہاں سے وکیل کی کامیابی وانی امباڑی کے غریبوں کی کامیابی ہوگی, آپ کے علاقے کی ڈیولپمنٹ کی کامیابی ہوگی. تو 6 تاریخ کے دن صبح صبح نماز فجر کے بعد اپنے گھر سے نکل کر اپنے ایک ایکورڈ کا استعمال کرنا ہے. کیا آپ تمام لوگ انشاءاللہ 6 تاریخ کو مجلس کو ووٹ دیں گے؟ کیا آپ تمام لوگ پتنگ کو ووٹ دیں گے؟ میرے بھائی انشاءاللہ تعالی اللہ آپ کے عزم اور حوصلے میں آپ کو کامیاب کرے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.